अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लाम एक ऐसा धर्म है जिस पर सिर्फ गलतफहमी में एतराज़ हो सकता है। यह इस्लाम दुश्मनी में इस्लाम पर आज तक न कोई वैलिड एतराज़ हुआ है और ना हो सकता है। भला जिस धर्म को दुनिया के रचयिता ने उतारा हो और उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी ली हो, उस धर्म में कोई कमी ऐसे कैसे हो सकती है। आइए आज हम एक भाई के एतराज़ पर बात करें जो इस्लाम पर बड़े धड़ल्ले से एतराज़ कर रहे हैं, मगर हम आपको उसकी असलियत बताएंगे। आप ये वीडियो देखें। इस वीडियो का टाइटल है इस्लाम एंड क्रिश्चियनिटी फुल्ली एक्सपोज्ड। तो इस प्रकार की जो साइंस है जो कहती है धरती चौकोर है और पूरे वर्ल्ड के साइंटिस्टों को डूबकर मर जाना चाहिए कि वो हजरत साहब की इस बात को मानने को तैयार नहीं है कि धरती ईंट की तरह चौकोर है, अगर गोल होती तो हम फिसल कर गिर पड़ते। तो इतने बड़े महा साइंटिस्ट लोगों को आप आडंबरी, ढोंगी, पाखंडी या अंधविश्वासी नहीं कहेंगे तो और क्या कहेंगे। ये तो इन भाई का एतराज़ है। इस तरह बहुत से लोगों का एतराज़ है, बल्कि कुछ लोग कुरानी आयतें भी पेश करते हैं कि ये देखो कुरान में चौकोर कहा गया है, जबकि कहीं ऐसा कुछ नहीं है। आइए हम डिटेल्स में उनमें 10 पर डिस्कस करते हैं। पहले हम ये बता दें कि मॉडर्न साइंस में सैकड़ों बल्कि हज़ारों दफ़ा मुशाहिदात से ये बात साबित हो चुकी है कि ज़मीन भी एक सैयारा है और गोल है, और इसी गोल होने की वजह से कहीं रात, कहीं दिन, कहीं सुबह, कहीं दोपहर और कहीं शाम होती है। महीनों का वजूद, गर्मी, सर्दी, रात दिन का वजूद सब ज़मीन के गोल होने ही की बुनियाद पर होता है। फुटबॉल जैसा गोल दुनिया का नक्शा लेकर आप बैठें तो आपको आसानी के साथ ये बात समझ में आ सकती है। कुरान पाक के मुताबिक जब दिन और रात मिलते हैं तो वो एक गेंद या कुर्रा बनाते हैं। कुरान मजीद सूरह नंबर 39 आयत नंबर 5 में है, यानी अल्लाह ताला ने ज़मीन व आसमान को बरहक पैदा किया, दिन रात को ढांपता है और रात दिन को। कुरान ने युकव्विरू का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। सूरज और चाँद उसके ताबे हैं और ये सारे अपने मुकर्ररा मंजिल पर हरकत में हैं। कुल्लु यजरी, क्या वो अल्लाह शान व शौकत वाला और बख्शने वाला नहीं है। अरबी लफ्ज़ कुर्रा का माना गेंद है। कुरान का लफ्ज़ युकव्विरू यानी गेंद में बदलना उसका फ़ेल है। कुरान कहता है कि दिन और रात का मिलना एक कुर्रा या गेंद बनाता है, और ये कुर्रा तभी मुमकिन है जब ढांपी गई चीज़ गोल हो, वरना एक हमवार और फ्लैट चीज़ को तो कोई भी चीज़ ढांप सकती है, और उसके बयान में कुर्रा का लफ्ज़ लाजिम नहीं था। यहाँ इस्तेमाल किए गए अरबी लफ्ज़ कुव्विरा का मतलब है किसी एक चीज़ को दूसरे पर मुंतबिक करना या एक चीज़ को दूसरी चीज़ पर चक्कर देकर क्वाइल की तरह बांधना। दिन और रात को एक दूसरे पर मुंतबिक करना या एक दूसरे पर चक्कर देना सिर्फ उसी वक्त मुमकिन है जब ज़मीन के साथ कुर्रवी हो। ज़मीन किसी गेंद की तरह बिल्कुल ही गोल नहीं, बल्कि अर्जी कुर्रवी जियोस्फेरिकल है, यानी कुतबैन पोल्स पर से थोड़ी सी फ्लैट या चिपटी होती है। यहाँ कुरान वाज़े तौर पर यह भी कह रहा है कि सारे के सारे हरकत में हैं। अरबी ग्रामर में एक, दो और जमा के लिए अलग अलग सेगा इस्तेमाल होता है। अगर कुरान के मुताबिक सिर्फ चाँद और सूरज हरकत में होते तो कुरान इसके लिए किलाहुमा यजरियान, यानी वो दो चाँद और सूरज हरकत में हैं, जबकि कुरान ने कुल्लु यजरी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है जिसके मुताबिक ज़मीन, सूरज और चाँद सब हरकत में हैं। कुरान कहता है कि ज़मीन का एक कुत्र या डायमीटर है, और कुत्र या डायमीटर किसी दायरे का दोगुना होता है। कुरान सूरह नंबर 55 आयत नंबर 33 में है, यानी ऐ जिन्नो इंस की जमात, ज़मीन व आसमान के अख्तार या कुत्र से निकल कर दिखाओ अगर तुम ऐसा कर सकते हो, और ये तुम बग़ैर क़ुव्वत व ताकत के नहीं कर सकते। डायमीटर को अरबी में कुत्र कहते हैं, और कुत्र का लफ्ज़ सिर्फ तब इस्तेमाल होता है जब कोई चीज़ गोल हो। इससे साफ वाज़े हो रहा है कि कुरान के मुताबिक ज़मीन गोल है। कुरान सूरह नंबर 50 आयत नंबर 7 के मुताबिक, और हमने ज़मीन को फैला दिया मदद नाहा, और उसके अंदर पहाड़ गाड़ दिए और उसके अंदर हर तरह के पौधों का एक जोड़ा पैदा कर दिया। इसमें कुरान कहता है कि अल्लाह ताला ने ज़मीन को फैला दिया। कुरान ने वल अर्ज़ मदद नाहा के अल्फाज इस्तेमाल किए, जिसका अरबी ग्रामर में तर्जुमा
سطحی رقبے یا سرفیس ایریا کو زمین کی تخلیق کے دوران وسعت دینا ہے۔ اس سے بالکل یہ ثابت نہیں ہوتا کہ قرآن زمین کو ہموار یا فلیٹ کہتا ہے۔ ہموار یا فلیٹ کے لیے عربی میں مستح کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے اور اس کا فعل ہے سطح، لیکن قرآن نے ان میں سے کوئی بھی لفظ استعمال نہیں کیا۔ قرآن کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین کو وسعت دی، جس کا مطلب ایک دائرے یعنی گول زمین کے سطحی رقبے کو وسعت دینے کا ہے۔ پیارے متروں، آئیے اب ایک بہت ہی اہم آیت دیکھ لیتے ہیں اس حوالے پر، تاکہ یہ اعتراض بالکل ہی ختم ہو جائے۔ اس آیت میں زمین کی ساخت کی وضاحت بھی کر دی گئی ہے۔ سورہ نمبر 79 آیت نمبر 30 میں اللہ نے فرمایا، یہاں عربی عبارت دہاہا استعمال ہوئی ہے، جس کا مطلب ہے شتر مرغ کا انڈا۔ شتر مرغ کے انڈے کی شکل زمین کی عرضی کروی ساخت ہی سے مشابہت رکھتی ہے۔ بس یہ ثابت ہوا کہ قرآن پاک میں زمین کی ساخت بالکل ٹھیک بیان کی گئی ہے۔ حالانکہ نزول قرآن پاک کے وقت عام تصور یہی تھا کہ زمین چپٹی یعنی پلیٹ کی طرح ہموار ہے۔ جس آیت یعنی سورہ نمبر 15 آیت نمبر 19 سورہ نمبر 50 آیت نمبر 7 سے اس کا ہموار ہونا معلوم ہوتا ہے، وہ ہمارے دیکھنے کے اعتبار سے فرمایا گیا ہے۔ جب ہم ایک جگہ یا کسی میدان میں کھڑے ہو کر اپنی نظر دوڑاتے ہیں، ورنہ قرآن کے مطابق زمین گول ہے۔ قرآن کی کوئی آیت ایسی نہیں جس میں زمین کے مطلق گول ہونے کا انکار کر کے اسے ہموار قرار دیا گیا ہو۔ قرآن نے مختلف مقامات پر زمین کے گول ہونے کا اشاروں میں بیان کیا اور ساتھ ہی یہ بھی بتا دیا کہ انسانوں کی آسانی کے لیے اسے کشادہ کیا گیا، بچھونے کی طرح۔ ان آیات سے بعض لوگوں کو شبہ ہوا کہ زمین ہموار چپٹی ہے، جبکہ خود قرآن کی دوسری آیات سے زمین کا واضح گول ہونا معلوم ہوتا ہے۔ اگر ہم عربی لغت کا مطالعہ کریں تو جن آیات سے زمین کے ہموار یا فلیٹ ہونے کا تصور ہوتا ہے، اس سے اور وضاحت سامنے آتی ہے۔ لفظ مہد و مہاد کا مفہوم دونوں ایسی جگہ کے معنی میں ہیں کہ جو بیٹھنے، سونے اور آرام کرنے کے لیے تیار کی گئی ہو، اور اصل میں لفظ مہد اس جگہ کو کہا جاتا ہے جس میں بچے کو سلاتے ہیں، یعنی گہوارہ یا اسی قسم کی کوئی چیز۔ گویا انسان ایک ایسا بچہ ہے کہ جسے زمین کے گہوارے کے سپرد کیا گیا ہے، اور اس گہوارے میں غذا اور اس کی زندگی کے تمام وسائل موجود ہیں۔ اس طرح یہ لفظ جس سے زمین کے ہموار ہونے کا گمان ہوتا ہے، اس کی عربی تشریح اور لغت اور کہانی بتاتی ہے کہ زمین کو اللہ تعالیٰ نے انسان کا گہوارہ قرار دیا، جیسا کہ بچے کے سکون اور آرام کا گہوارہ ہوتا ہے۔ اسی طرح قرآن میں زمین کے لیے فرش اور بسط کا لفظ بولا گیا ہے۔ عربی لغت میں فرش کا معنی قالین، کمبل، میدان سب معنوں میں استعمال ہوتا ہے، اور یہ لفظ کسی بہت بڑے کروی جسم یعنی زمین کے سطحی رقبے کے لیے استعمال کیا جائے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اس سے اس کے کروی یا گول ہونے کا انکار ہو گیا۔ اور جہاں قرآن زمین کے پھیلاؤ کے لیے بساطن کا لفظ استعمال کرتا ہے تو یہ جان لیجئے کہ بساط کا لفظ بسط سے نکلا ہے، جس کا معنی پھیلانا ہے، اور یہ معنی ایک بار پھر زمین جیسے گول جسم کے سطحی رقبے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے، اور اس لفظ کے استعمال سے اس لفظ کے کہنے والے پر اس جسم کے گول ہونے کا انکار نہیں آتا۔ اسی طرح یہ بھی حقیقت ہے کہ مسلمان روز اول سے زمین کے گول ہونے پر یقین رکھتے تھے۔ اس کا ثبوت ماہر جغرافیہ دا محمد علی ادریسی کا وہ پہلا عالمی نقشہ ہے جو اس نے 1154 عیسوی میں بنایا تھا۔ اس میں زمین کے جنوبی حصے کو اوپر کی جانب دکھایا گیا تھا۔ اسلامی اندلس کے نامور سائنسداں ابو اسحاق ابراہیم بن یحییٰ زرقالی قرطبی نے 1080 میں سورج اور زمین دونوں کے محو حرکت ہونے کا نظریہ پیش کیا تھا۔ اس کے مطابق سورج اور زمین میں سے کوئی بھی مرکز کائنات یعنی سینٹر آف یونیورس نہیں، اور زمین سمیت تمام سیارے سورج کے گرد بیضوی مداروں میں حرکت کرتے ہیں۔ 20ویں صدی کے جانے مانے مسلم اسکالر عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمہ اللہ زمین کو کروی یعنی بیضوی مانتے ہیں۔ ان کی آفیشیل ویب سائٹ پر ان کا اپنا یہ بیان ہے کہ یعنی مسلم اسکالرز کے نزدیک زمین کروی یعنی گول بیضوی ہے۔ امام ابن حزم رحمہ اللہ اور دیگر کئی حضرات نے بیان کیا ہے کہ زمین کے کروی ہونے پر اجماع یعنی سبھی مسلم اسکالرز کا اتفاق ہے۔ پیارے متروں، ہمیں امید ہے کہ آپ کو یہ تفصیل
زمین کے متعلق جو اعتراض تھا ضرور سمجھ میں آیا ہوگا۔ ہم نویدن کرتے ہیں اپنے رب سے کہ اللہ ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔